अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम खान। मेरे साथ हैं मुबशर लुकमान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, क्या हाल है मरियम आपका? मैं बिल्कुल ठीक हूं और आज आपको बहुत बहुत मुबारक हो। खैर हुकूमत ने मुबारक। 2 साल मुकम्मल कर लिए। हाँ हाँ हाँ, पाकिस्तान को मुबारक हो, पाकिस्तान की हुकूमत है। जी, तो अपोजिशन ने तो इसको हुकूमत की कारकर्दगी को तबाहकुन करार दिया, लेकिन आप इसको कैसे रैंक करेंगे हुकूमत की दो एक्चुअली साल की जिस जिस परफॉर्मेंस को? सेंस में अपोजिशन कहती है ना, मैं उनको डिसोन तो नहीं करूँगा, वो भी सही कहते हैं क्योंकि वो डे टू डे गवर्नेंस के ऊपर बात करते हैं। लेकिन मैं एक आपको बताऊँ, खालिसन एक पीटीआई सपोर्टर की बात आपको मैं बताऊँ कि हम लोग या कोई भी जो पीटीआई का सपोर्टर है, वो ये मैं मानता हूँ कि हम गवर्नेंस पे हमें बड़े क्वेश्चन मार्क्स हैं और काफ़ी कमियाँ हैं, ख़ासतौर जैसे फाइनेंस टीम है इमरान खान की, जैसे पंजाब है, जैसे इवन केपीके में जो चीफ मिनिस्टर हैं, इनकी परफॉर्मेंस नहीं है। लेकिन एक्चुअली इमरान खान, मैं ये समझता हूँ ज़ाती तौर पे, और मैं गलत हो सकता हूँ, आई मीन मैं ये नहीं क्लेम कर रहा कि मैं सही हूँ, कि जिस दिन इमरान खान ने इलेक्शन जीता था ना, हम लोगों के लिए वही काफ़ी था, क्योंकि पाकिस्तान में एक साथ उसने मौरूसी सियासत को और जो एक लगी बगी सियासत थी उसको वन वन गो में उसने उड़ाया। कौन कौन उड़ा? नून लीग उड़ी, पीपल्स पार्टी उड़ी, एमकेएम उड़ी, एएनपी उड़ी, फजल रहमान उड़ा, जो है आई मीन ये कुछ छोटी अचीवमेंट्स हैं, ये कोई छोटी अचीवमेंट थी। और 2 साल में कम अज़ कम, अब आपको नए नामों की आदत हो गई है, देखें ना, चाहे हम उन मजाक में कह लेते हैं जरताज गुल है या उस्मान बुजदार है या महमूद खान है या कोई आप शिबली फराज को ले लें, ये वो लोग नहीं है जिनको हम पिछले 30 साल से देख रहे थे। तो प्रैक्टिकली इन लोगों को एक बहुत बड़ा जो सेटबैक है ना, वो ये है कि हमें ये तो बता दें कि यार वाकई इनको काम आता है, क्योंकि हमने उनके नाम ही नहीं पहले सुने, हमारे लिए नहीं है, तो हम कहते हैं यार है कौन आ गया। तो हम उस तरह से एवेल्यूएट करते हैं और हम बातें करते हैं, एनू की पता ऐते हुनी आया। लेकिन वो नए लोगों को लाने की तो बात हो रही है। इमरान खान की कैबिनेट में कौन कौन नहीं परफॉर्म कर रहा? अगर आप देखें तो दो किस्म के लोग हैं। एक वो जो तहरीक इंसाफ के सफ़र में शरीक नहीं थे, चाहे वो उस्मान बुजदार हो, चाहे वो क्या कहते हैं फवाद चौधरी हो, चाहे वो और लोग हो जो नहीं थे कंटेनर पे, जो नहीं थे, मैं उनकी बात कर जी, रहा हूँ। एक वो कि जो कहने को टेक्नोक्रेट है और अब इमरान खान की टीम में है, कि वो रज़ाक दाऊद और जिनकी उम्र के चुड़ैलें भी गुजर चुकी हैं, तो अब वो लोग जो है वो हुकूमत में बैठे हैं और हर हुकूमत में वो होते हैं। उनसे अगर इन दोनों लोगों से इमरान खान अपनी जान छुड़ा लें तो फिर इस हुकूमत ने बिल्कुल ठीक है, फिर देयर इज़ नथिंग रॉन्ग इन इट। गुड परफॉर्मेंस, बैड परफॉर्मेंस, ये चलेगा, और दुनिया की कोई हुकूमत जो है वो 100% परफेक्ट नहीं हो सकती। लेकिन हमने ये देखना है कि अगले इलेक्शन तक क्या इमरान खान वाकई हमें हर किस्म की मौरूसी सियासत से आज़ाद करवा सकते हैं कि नहीं। क्योंकि एक बात तो गारंटी है ना जी, कि इमरान खान का कोई बेटा जो है ना, वो तो उसके बाद पीटीआई का चेयरमैन नहीं बनेगा, और किस पार्टी में ये गारंटी है। तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, शुरुआत है। मैं ये 2 साल को डिफरेंट तरीके से देख रहा हूँ। ये अलग बात है कि जो करप्शन ख़त्म करने का पीटीआई ने दावा किया था वो नहीं हो सकी, जिस गवर्नेंस का पीटीआई ने वादा किया था वो भी हम उम्मीद कर रहे हैं कि जल्द शुरू हो जाए। तो लेकिन अगर इमरान खान अपनी टीम में ये दो किस्म के लोग इनको चेंजेस कर लेना, तो फिर मेरा ख्याल है अगले 1 साल में काफ़ी इनका जो है ना ग्राफ ये बेहतर हो चेंजेस जाए। करना आसान है, हो पॉसिबल है? अब ज़िंदगी में कोई कोई आदमी इंडिस्पेंसिबल नहीं होता। वो किसी ने एक दफ़ा स्टेटमेंट दी थी, मुझे नहीं पता किसने, उन्होंने कहा द ग्रेव यार्ड इज़ फुल ऑफ इंडिस्पेंसिबल पीपल। तो जो समझता था कि मेरे बगैर दुनिया में काम नहीं चलता ना, वो दफन हुआ है जाके। दुनिया में कोई आदमी इंडिस्पेंसिबल, यार हमारे माँ बाप चले जाते हैं, हम उनके बाद बड़े होते हैं ना, बिल्कुल। तो अल्लाह ताला का एक अपना निज़ाम है, तो एवरीबडी इज़ डिस्पेंसिबल। बिलावल ने कहा है कि इमरान खान के 2 सालों में कश्मीर से सऊदीया तक खारजा पॉलिसी नाकाम रही। इस बात से आप इत्तफाक करते हैं या ये बिल्कुल गलत है? देखिए बात यह है कि पहली बार मैंने तो अपनी ज़िंदगी में देखा है, अब मैं इस एज में पहुंच के मैं आपको बता रहा हूँ कि पहली बार कश्मीर का मौक़िफ़ जो है ना वो इंटरनेशनली सामने आया। 4 दफ़ा पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई है, तो चारों दफ़ा तो नहीं आया, मैंने तो नहीं सुना कभी। हम यहीं पे बड़े होते रहे ना, हमको सलाब में बहते हुए तो नहीं आए ना। बिल्कुल। जब
دوسری چیز یہ ہے کہ پہلی دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ کشمیر ایز اے فلیش پوائنٹ بن کے پوری دنیا کے سامنے آیا ہے بٹوین ٹو نیوکلیئر کنٹریز. تیسری بات یہ ہے کہ آپ کو ایک بات کا احساس ہونا چاہیے, میں ایز مریم کہہ رہا ہوں آپ کو, اور تمام آپ کی عمر کے جو یوتھ ہے میں ان کی بات کر رہا ہوں, کہ جس دن عمران خان آئے اس دن پاکستان کا کوئی جغرافی تو نہیں چینج ہوئی نا, پاکستان کے ہمسائے تو نہیں بدل گئے, پاکستان کے جو لاسز تھے وہ تو نہیں ختم ہو گئے, ایک دم کو سونے کی کانیں تو نہیں نکل آئیں, ایک دم شارک مچھلیوں نے جو ہے وہ مگرمچھ کو تو نہیں کھانا شروع کر دیا نا, آئی مین ہر چیز ان نون تو نہیں ہو رہی نا, انہونی انہی جگہوں پہ. اچھا پھر دنیا میں جو چینجز ہو رہی ہیں کہ امریکہ اور چائنا کی لگ گئی ہے, عرب ورلڈ میں ایک الگ بلاکس بن رہے ہیں, عربی اور عجمی جو ہیں وہ آمنے سامنے کھڑے ہو رہے ہیں, جو ہے وہ ریسورسز کی جنگ شروع ہو گئی, کووڈ آ گیا. اب یہ ساری چیزیں جب ہو رہی ہیں تو ان سے نبرد آزما آپ اپنی مرضی سے تو نہیں کر رہے نا, یا آپ نے تو نہیں پلان کر کے کہا نا کووڈ ہو جائے تو ہماری بڑی بچت ہو جائے گی, یا اگر انڈیا اور چائنا کی لداخ میں لڑائی ہو جاتی ہے تو ہمیں بڑا فائدہ ہے, یا اگر رشیا اور چائنا ساؤتھ چائنا سی میں جہاز آمنے سامنے کھڑے کر دیتے ہیں تو ہمیں بڑا فائدہ ہے. تو پوری دنیا میں تو دیکھیں نا کتنی ریپڈ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اور پاکستان اس کا حصہ ہے. تو کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کی فارن پالیسی فیلڈ ہے؟ اس وقت جو ہے ایران کے اوپر سینکشنز جو ختم ہوئیں اس میں پاکستان کا ایک بڑا رول ہے. پاکستان نے جو ہے لوگوں کو, اپنے دوستوں کو بتایا کہ یہ نہیں ہونی چاہیے. جس طرح کشمیر کا موقف یونائٹڈ نیشنز میں سیکورٹی کونسل میں اٹھا ہے 2 باری 3 باری, وہ تاریخ میں تو نہیں ہوا پہلے. بلاول نے اگر کہیں دیکھا ہے تو مجھے بتا دیں, یا انہوں نے کہیں سنا ہے, یا ان کے والدہ کے زمانے میں یا ان کے نانا کے زمانے میں اگر ہوا تو وہ بھی بتا دیں. تو ہم بھی ایجوکیٹ ہوتے ہیں نا روز, ہمیں بھی نئی چیز پتہ چلتی ہے. یہ ٹویٹر پہ بیٹھ کے اپوزیشن کرنا جو ہے نا, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یا تو بلاول سڑک پہ آئیں, لوگوں کو اپنے ساتھ میں لائیں, اور پتہ چلے کہ وہ پاپولر لیڈر ہے. فیس بک اور ٹویٹر اور خدا کے لیے یار اب اس سے نکلو باہر. اس سے نہیں کچھ ہوتا ہے عمران خان کی گورنمنٹ کو. سوشل میڈیا میں وہ ان سے زیادہ تگڑا ہے. شیریں مزاری نے کہا ہے کہ شاہ محمود نے کشمیر اور عمران خان کو لیٹ ڈاؤن کیا ہے. شاہ محمود قریشی ڈپلومیسی کے پرانے اور بوسیدہ طریقے استعمال کر رہے ہیں, اور دوسری طرف یہ بھی رائے ہے کہ شیریں مزاری شاہ محمود قریشی کی جگہ لے سکتی ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ شیریں مزاری شاہ محمود کی جگہ آ سکتی ہیں, لیکن میرا یہ خیال ہے, میں اصل میں شیریں مزاری کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں اور میری ان سے بہت اچھی سلام دعا ہے, میں ان کی بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں. میں شاہ محمود کو بہت زیادہ جانتا ہوں اور میں ان کو بہت زیادہ عزت کرتا ہوں. میرے تو وہ اسکول کے بھی سینئر ہیں اور تب سے میں ان کو جانتا ہوں, یعنی فرام ایچ ایس این آئی نو ہم. اور ایک خان کا بہت قابل کیا کہیں گے آپ, جو رسپیکٹیبل خان کا جو ہے اس کے وہ روئے رواں ہیں. مجھے ابھی بھی یہ لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہے نا, وہ آپس میں جب کامنٹ کر رہے ہوتے ہیں ان کو لگتا ہے جیسے اپنی کور کمیٹی میں کامنٹ کرتے ہیں اسی طرح ان کو باہر آ کے کر دینا چاہیے. آئی تھنک یہاں پہ تھوڑا ریسٹرینٹ ہونا چاہیے, اور وزیروں کو دوسرے وزیروں کے اوپر کامنٹس نہیں کرنے چاہیے پبلکلی. جو بھی کریں اپنی کور کمیٹی کی میٹنگ میں کریں, اپنی کابینہ کے اندر کریں اور وہاں پہ ریز کریں, تاکہ جب یہ باتیں باہر آتی ہیں نا تو پھر پبلک میں کنفیوژن زیادہ پھیلتی ہے. ان کو بیک گراؤنڈ نہیں پتہ ہوتا, سیاق و سباق نہیں پتہ ہوتا, پھر وہ ایک جیسے آپ نے ابھی کر لی کہ شیریں مزاری تو نہیں آ رہی ان کی جگہ پہ. یہ میں نے کئی جگہوں پہ دیکھا ہے, ہو سکتا ہے آ رہی ہوں, ہو سکتا ہے نہ آ رہی ہوں, لیکن مجھے تو اس کے بارے میں بھی کوئی انفارمیشن نہیں ہے. لیکن یہ باتیں بہرحال کیبنٹ کے اندر رہنی چاہیے, باہر پبلک میں نہیں آنی چاہیے. لیکن دونوں قابل احترام ہیں اور دونوں کی رائے کا احترام ہے ہمیں. سندھ ہائی کورٹ نے شوگر انکوائری کمیٹی کو جو ہے غیر قانونی قرار دیا ہے, اور ایف بی آر اور نیب کو ہدایت کی ہے کہ ایسے جو بھی کیسز ہوتے ہیں ان پہ مکمل آزادی طور پر جو ہے آزادی سے جو ہے تفتیش کرنی چاہیے. تو حکومت جو ہے کیا یہ بیوقوف بنا رہی تھی اب تک اتنی دیر تک عوام کو؟ اصل میں دیکھیں, آپ کو میں ایک بات بتاتا ہوں کہ جو فریگمنٹڈ میجورٹیز ہوتی ہیں نا, ان میں ایک بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ پراپر لا میکنگ نہیں ہو سکتی. اب میں آپ کو ایک دوسری اگزامپل دے دیتا ہوں کہ 9/11 کے بعد پاکستان وہ واحد ملک رہ گیا جس میں لاز آف ایویڈنس جو ہے نا وہ ریوزٹ ہی نہیں ہوئے, یا ان کو ری ڈیفائن ہی نہیں کیا.
ہمارا آج بھی یہی ہے کہ اگر ایک دہشت گرد ہے اس کے سامنے کھڑے ہو کے عدالت میں وہ اس کے گواہ نے اس کے خلاف گواہی دینی ہے اور اس کو پتا ہے کہ اب یہ گواہی دے رہا ہے تو وہ اس کے گھر والوں کو اڑا دیتا ہے اور سب کو اڑا دیتا ہے. ہم ابھی تک ہمارے پارلیمنٹیرین لاز آف ایویڈنس کو ہی نہیں ریوزٹ کر سکے. بات کوتاہی کی نہیں ہے, بات کمی کی نہیں ہے, بات ہمارے کافی چیزیں جو ان کے قانون میں سکم موجود ہے اور اس سکم کو دور کرنے کے لیے تمام جماعتوں کو ایک ساتھ پارلیمنٹ میں کام کرنا پڑے گا. اچھا, ہم اکثر کورٹ کو بلیم کر دیتے ہیں, لیکن کورٹ کا کام قانون کی تشریح کرنا ہے. کورٹ خود سے تو قانون نہیں بنا رہا نا, وہ تو اس کے سامنے جو وکیل حوالے دے گا کہ یہ ہے یہ ہے یہ ہے, وہ اس کی روشنی میں اس نے فیصلہ دے دینا ہے, اور یہی طریقہ ہے. یعنی there is nothing wrong in that. اگر آپ کے قانون میں سکم موجود ہیں جس میں کالی بھیڑیں جو ہیں وہ بچ رہی ہیں, تو وہ آپ کو پارلیمنٹ میں جانا ہے, سینٹ میں جانا ہے اور ان چیزوں کو ایڈریس کرنا ہے. یہی کام اگر پی ٹی آئی کو سمجھ آ جائے کہ ہر وقت اپوزیشن سے لاکڑا کاکڑا نہیں کھیلتے رہنا, ان کو انوالو بھی کرنا ہے, پولیٹیکل ڈسکورس بھی کرنا ہے اور ان سے لا میکنگ بھی کرانی ہے, اور یہی اپوزیشن کو سمجھ آ جائے کہ قوانین میں تبدیلی, خاص طور نیب قوانین میں تبدیلی جو ہے وہ اپوزیشن کے بھی فائدے میں ہے, تو ان کو بھی حکومت کے ساتھ مل کر اس پہ کام کرنا چاہیے. تو جس دن آپ کی لا میکنگ ٹھیک ہو جائے گی نا, آپ کو اس طرح کی چیز سوال پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. عامر خان جو ہیں وہ ترکی کی فرسٹ لیڈی سے انہوں نے ملاقات کی ہے ریسنٹلی, اور ان کو بہت زیادہ بیش کیا جا رہا ہے, ان کو جو ہے غدار قرار دیا گیا ہے, جبکہ مودی نے طیب اردوغان سے بھی ملاقات کی تھی, تب ان کو نہیں کیا گیا. تو کیا یہ ان کے نام کی وجہ سے؟ مودی مسلمان نہیں ہے نا, جی, عامر خان مسلمان ہے نا. اور سچی بات یہ ہے کہ ایک بات ہم لوگ بھول جاتے ہیں, ہالی ووڈ ہو, بالی ووڈ ہو, لالی ووڈ ہو, جو مرضی, ایکٹرز جو ہوتے ہیں وہ ہیروز نہیں ہوتے, ٹھیک ہے نا, وہ کیریکٹرز پلے کر رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ انسان ہوتے ہیں آپ کی طرح میری طرح واٹ ایور. لیکن ایکٹرز کی جو فین فالوئنگ ہے نا وہ اکراس دا بارڈرز ہوتی ہے اور اکراس دا ڈیوائڈ ہوتی ہے. اگر میں میرل اسٹریپ کو پسند کرتا ہوں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں کوئی گناہ کر رہا ہوں, مجھے اس کی ایکٹنگ اچھی لگتی ہے, یا کہ مجھے ایل پچینو اچھا لگتا ہے یا جیک نکلسن اچھا لگتا ہے, تو اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ میں جی غیر پاکستانی کو میں پسند کر رہا ہوں تو جی میں غدار ہو گیا, یہ ہو گیا. مودی نے جو ہندوستان کی چیز سے آگ لگا دی ہے نا انڈیا میں, وہ اب ہر سطح پہ نظر آ رہی ہے. اس لیے جو میں بڑے عرصے سے کہہ رہا ہوں کہ ہندوستان ٹوٹ رہا ہے, وہ یہی سوشل فائبر ہے ہندوستان کا کہ یہ اب ایک دوسرے کے ساتھ رہ نہیں سکے گا. اور آپ دیکھیں گی انشاءاللہ ہماری زندگیوں میں ہوگا, خالستان بھی بنے گا, اروناچل پردیش بھی بنے گا, وہاں پہ ماؤس کا الگ ملک بھی بنے گا, ناگالینڈ بھی بنے گا, منی پور بھی بنے گا. ابھی تو بہت سارے پاکستان ہندوستان کے اندر بننے, اور ایک دن اگلے 2-3 سال میں ہم دیکھیں گے کہ پاکستان کے ہمسایوں میں ساری تبدیلیاں ہوگی. کیوں؟ ادھر انڈیا رہے گا ہی نہیں, ادھر خالستان ہوگا, آگے منی پور ہوگا, آگے ناگالینڈ ہوگا. یہ اس ہندوتوا سوچ کی وجہ سے جو کام انڈیا کے دشمن نہیں کر سکے وہ الحمدللہ مودی نے کر دیا, اس نے وہ بیج بو دیے پکڑ کے. سعودی عرب کے اسرائیل سے تعلقات معاشی حکمت عملی کا حصہ قرار دیا جا رہا ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ سعودی عرب کا ویژن 2023 نیوم سٹی اسرائیلی سرمایہ کاری کے بغیر مکمل نہیں ہے. دیکھیں جی, اب میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ سعودی عربیہ تو اسرائیل کا آج کا تو دوست ہے نہیں, وہ تو بہت پرانا دوست ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ بیک اینڈ ڈپلومسی سے ہو رہا ہے, فرنٹ پہ نہیں آ رہے. اور میں بلکہ مجھے یاد ہے, میں اس بات میں تو ووکل ہوں. مجھے ایک دفعہ یہاں پہ کسی ایک سیمینار پہ بلایا تھا, تو وہاں پہ امریکہ کو سارے برا بلا کہہ رہے تھے, تو میں نے ان کو کہا کہ یار پہلے اپنے مسلمان ملکوں کا تو دیکھ لو جو ایک دوسرے کے خلاف لڑ رہے ہیں, امریکہ تو بعد میں ہم کسی طرح اس کو برا کہیں. تو مجھے نہیں لگتا, یہ میرا تو خیال ہے کہ اٹس اے میٹر آف ٹائم, اور وہ ٹائم جو ہے میری جہاں تک, اب دیکھیں اللہ تعالیٰ سچ جانتا ہے, مجھے پتہ نہیں, مجھے غیب کا حال نہیں پتہ, لیکن آج صبح مجھے سعودی عربیہ سے کسی نے کہا کہ جی شاید شاہ سلمان جو ہے نا وہ ان کو زبردستی وینٹیلیٹر پہ رکھا جا رہا ہے, اور اسی لیے ایک آئی لینڈ میں ان کو شفٹ کر دیا وہاں پہ ہاسپٹل میں, تاکہ کسی تک کوئی پتہ ہی نہ چلے, نہ کوئی وزٹ کرے, نہ کوئی کچھ ہو. اور ان کو اس وقت تک وینٹیلیٹر پہ رکھا جائے گا جب تک وہ سوٹ کرتا ہے وہ رائلٹی کو وہاں پہ. تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں اقتدار کی جنگ شروع ہو چکی ہے, اور یہ اقتدار بڑی خوفناک چیز ہوتی ہے مریم. ہم نے دیکھا ہے کہ
भाई भाई को नहीं छोड़ता, बहन भाई को नहीं छोड़ती, भाई बहन को नहीं छोड़ते, बाप बेटे के खिलाफ हो जाता है, बेटा बाप के खिलाफ हो जाता है। ये इक़्तिदार वो तीन चीज़ें कहते हैं ना, जन ज़र और ज़मीन, इसमें तो तीनों चीज़ें एक साथ आ रही हैं ना, तो इक़्तिदार की दौड़ में तो मुझे लगता है कि अपने इक़्तिदार को मनवाने के लिए हो सकता है वो 1 महीने के अंदर अंदर उसको रिकग्नाइज़ कर ले, एज सून एज दैट, या हो सकता है कि 3 महीने ले ले, लेकिन इससे ज़्यादा मुझे लगता नहीं है। और ये उन्होंने फैसले पहले के किए हुए, काम सब कुछ हो रहा है, सिर्फ ऑफिशियल स्टेटमेंट देनी है। अब अमेरिका भी जोर दे रहा है सऊदी अरब को, अमेरिका तो इसलिए जोर दे रहा है ना, जेरेड कुश्नर और वो ट्रम्प का दामाद होने की वजह से, कि ट्रम्प को उनका ख्याल है कि इलेक्शंस में इसकी बड़ी हेल्प हो जाएगी ये इन चीज़ों की, और एक ज़ायनिस्ट लॉबी जो है वो ट्रम्प को सपोर्ट कर देगी। लेकिन इस वक्त मुझे जो लग रहा है ना वो ये है कि ट्रम्प इज़ ऑन द वे आउट, और ये जो चीज़ें हैं ना ये उसको शायद बचा ना सके। सो आई थिंक मिडल ईस्ट का नक्शा चेंज होने वाला है दोबारा से, मैं तो बहुत ये जल्द। समझता हूँ। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद चेंज हुआ था, जब बादशाहतें चाहिए थी, वेस्ट को उन्होंने बादशाह बना दिए हर मिडल ईस्ट में, और अब मुझे लगता है कि यही बादशाह जो हैं ये अब डिस्पेंसिबल हैं। कई जगहों पे ये जो है लाइबिलिटीज़ बन गए हैं। तो अब उन्होंने जनरल बाजवा की बात करें उनके दौरे की सऊदी अरब के, तो वो दौरे पे गए और उन्होंने मुलाकात उनकी नहीं हो सकी मोहम्मद बिन सलमान से, तो आप इस दौरे को फिर कैसे देखते हैं? कामयाब दौरा मेरा होगा नहीं ये? ख्याल, मैंने आपको पहले भी एक बात की थी, मेरा ख्याल है कि जनरल बाजवा का जो दौरा है ना ये पहले से तयशुदा होगा। यानी इस लेवल पे दौरे जो है ना वो इस तरह थोड़ी होता है कि चलो हम वीरा में खाना खा आते हैं, चलो हम सॉल्ट एंड पेपर में खाना खा लें, आज हम विलेज चले जाएं, नहीं ये नहीं होता। ये कुछ 2-2 महीने पहले प्लान्ड हुए होते हैं, एजेंडा तक प्लान्ड हुए होते हैं, सब कुछ प्लान्ड हुआ होता है। और हो सकता है कि ये टोटल हम लोग टाइमिंग की वजह से वी आर रीडिंग मोर बिटवीन द लाइंस, और हो सकता है कि टोटल डिफेंस रिलेटेड दौरा हो, इसलिए डिफेंस मिनिस्टर मिले या आर्मी चीफ उनका मिले, इसलिए आई मीन आई डोंट नो द इनसाइड स्टोरी, तो मैं इसलिए उस पर कह नहीं सकता। बट ये फील इस क्या हो रहा वजह है से आपको? नहीं है, ये इस वजह से नहीं है कि जी उसने अपनी नाराज़गी जाहिर करनी थी तो वो मिला नहीं, वो कुछ सोशल कॉल पे थोड़ी गए, वो तो अपना ऑफिशियल कॉल पे गए। इज द आर्मी चीफ ऑफ अ न्यूक्लियर कंट्री, इट्स नॉट अ जोक। तो अगर मिलना होता है MBS को तो मिल भी लेते, ऐसी भी बात नहीं है। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स आपका बहुत शुक्रिया। अगर आपको ये प्रोग्राम पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अपनी राय हमारे साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।